बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमद व सफ़ा अल्लाह की जो आलमीन का रब है। लाखों दुरूद व सलाम सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले तहार पर। करामत व सैदरी अपनी एक नई वीडियो के साथ अपने मुअज़्ज़ज़ सामीन के सामने और नाज़रीन के सामने हाज़िर खिदमत है। एक नहायत दिलखराश और रंजीदा वीडियो देखने और सुनने को मिली, जिससे मैं तमाम आलम इस्लाम से गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ। ये वीडियो है ख़तीब अहले हदीस मौलाना अलवी की, जिन्होंने जनाब अली अलैहिस्सलाम के ज़ात पर एक बहुत ही भयानक किस्म का इल्ज़ाम लगाया और आपके शान में जसारत की है। पहले आप इसका वीडियो क्लिप सुने, फिर मैं इस पर बात करता हूँ। हजरत अली रज़ी अल्लाह के ग्रोह में थे, इन्होंने खुद ही उनको शहीद किया ताकि हमारा जो पलड़ा है वो भारी हो जाए और दुनिया उनके खिलाफ हो जाए। ये दुनिया की चाल आज भी चलती है और दुनिया के अंदर आज भी होता है कि अपने ही बड़े बंदे को खुद ब खुद कत्ल कर दिया जाता है और इल्जाम दूसरों के ऊपर डाल दिया। मैंने मोहतरम, तो आपने इसकी गुफ्तगू को सुना। पहली बात तो यह है कि मेरी गुफ्तगू में कोई ऐसा जज्बातीपन या लफ्ज़ों का ऐसा तल्ख इस्तेमाल नहीं होता जिससे किसी मसलक की, किसी मज़हब की दिल आज़ारी हो। और वैसे भी ज़मीन पर फसाद फैलाना अल्लाह के नज़दीक एक बहुत बड़ा भयानक जुर्म है। तमाम ज़वात मुक़द्दसा ज़ात खुदा, ज़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारा ईमान, हमारी शान, हमारी पहचान, अहले बैत उज़ाम की शान अतहर और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन की ज़वात मुक़द्दसा और औलिया और सियाह किराम की ज़वात जो हैं, इनमें से किसी की भी तौहीन जो है वो इस्लामी नुक्ता नज़र से और अखलाकी नुक्ता नज़र से बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आप अंदाज़ा करें इस आदमी की गुफ्तगू का कि इन्होंने, मैं नहीं ये समझता कि तमाम अहले हदीस का ये अकीदा हो। मैं बहुत से उलमाए अहले हदीस को और खुतबाए अहले हदीस को जानता हूँ, जिसमें से मौलाना ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब को मैंने बहुत दफ़ा आपके साथ टेलीविज़न पर भी प्रोग्राम किया और उनसे मैंने बहुत खूबसूरत शान रसूलुल्लाह, शान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और शान आले मोहम्मद सुनी। तो मेरा गुफ्तगू का हरगिज़ मकसद नहीं है कि ये तमाम अहले हदीस के अकीदा है। ये इस बंदे की ज़ाती गुफ्तगू है जो उसने जनाब अली अलैहिस्सलाम पर हज़रत अम्मार यासर शहीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के हवाले से, जो जंग सफ़ीन में मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ से लड़ते हुए शहीद हुए, उन्हें मनसब शहादत नसीब हुआ, उस पर इस की गुफ्तगू आपने सुनी कि माज़अल्लाह इसने ये कहा है कि जनाब अली अलैहिस्सलाम की नाउज़ु बिल्लाह नक़ल कुफ़्र नबाशत, में वो अल्फाज दोहराना भी नहीं चाहता, अस्तग़फिरुल्लाह खाक बदहन, कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने ख़ुद ही जनाब अम्मार यासर ग्रोह अली अलैहिस्सलाम ने उसको शहीद किया और फिर इल्ज़ाम दूसरे ग्रोह पे लगाया। या तो इस मोहतरम ने ज़िंदगी में कभी अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत करने का या सुनने का शर्फ हासिल नहीं किया, और अगर किया है तो फिर यकीनन बुग़्ज़ अली में से छुपाया गया है। चूँकि मौसूक़ का यह दावा है कि वो अहले हदीस हैं, तो मैं सबसे पहले चंद अहादीस जो हैं वो इनकी नज़र करना चाहता हूँ जनाब अली अलैहिस्सलाम की ज़ात मुक़द्दसा के लिए। ये सियासता से है और करीबन ये ज़्यादा नहीं, चूँकि दामन वक्त में गुंजाइश कम होती है, मैं 16 अहादीस मुबारक जो है वो सियासता से मुस्तक़िल किताबों से नज़र करना चाहता हूँ। सबसे पहले ये हवाला है मुस्तदरक अल हाकिम जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 11 में, कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अली का चेहरा देखना इबादत है। फिर इससे आगे अली का ज़िक्र इबादत है, बहवाला कंजुल अमाल जिल्द नंबर 11 सफ़ा नंबर 601। फिर है हदीस, ये वो हदीस पाक है जो मैं अब तिलावत कर रहा हूँ, जो सही बुखारी में मौजूद है कि या अली तुझको मुझसे वही निस्बत हासिल है जो मूसा को हारून से थी, फ़र्क सिर्फ ये है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। ये हवाला सही बुखारी जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 1142 से नकल कर रहा हूँ। और फिर यही हदीस सही मुस्लिम जिल्द नंबर 31 सफ़ा नंबर 5931 से मैं आपके सामने इरशाद हो रहा है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ। फिर एक और हदीस है, हदीस खैबर भी से कहा जाता है कि जिसमें मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलम दूंगा कल मर्द को जो अल्लाह और उसके रसूल का सबसे ज़्यादा महबूब तरीन है। इसका हवाला सही मुस्लिम जिल्द नंबर 31 सफ़ा नंबर 5917 पे है। फिर एक और हदीस है कि मेरे रसूलुल्लाह फरमाते मेरे बाद अली की अदालत सबसे अफजल होगी। इसका हवाला है कंजुल अमाल से जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 120 से मैं ये हदीस पढ़ रहा हूँ। फिर हदीस नंबर 7
جس میں میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اولاد آدم کا سردار ہوں اور علی سرور عرب ہیں۔ حوالہ مستدرک الحاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 123 سے میں یہ حوالہ اور حدیث آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس کے بعد ایک اور حدیث پاک ہے کہ مولا رسول اللہ فرماتے ہیں کہ علی کے گھر کے علاوہ سب کے دروازے مسجد نبوی کے اندر سے جو دروازے کھلتے تھے وہ بند رہیں گے۔ مستدرک الحاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 125۔ اس کے بعد یہ وہ معروف عالم حدیث پاک ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، جسے تمام شیعہ سنی مسلمان بھائی معتبر ترین حدیث کہتے ہیں کہ میرے آقا نے جنگ خندق کے موقع میں فرمایا کہ علی کی ایک ضرب ثقلین کی عبادت سے افضل ہے۔ اس کا حوالہ بھی مستدرک الحاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 34 سے ہے۔ پھر ایک اور حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کرنا چاہتا ہوں، اور رضا قلوی اس حدیث کو غور سے سن کہ میرے نبی فرماتے ہیں الحق مع علی و علی مع الحق، حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے قیامت تک۔ اور حدیث یہاں تک نہیں بیان کی بلکہ آگے کہا ہے میرے پالنے والے جدھر جدھر علی چلے حق کو ادھر موڑ دے۔ تو آپ نے کیسے کہہ دیا نعوذ باللہ من ذالک کہ جناب علی علیہ السلام کا یہ کوئی دنیاوی جنگ ہے؟ کیا جناب علی علیہ السلام کو آپ حجت خدا نہیں مانتے؟ چلیں آپ شیعہ عقائد کو چھوڑیں، اپنے عقائد کے مطابق جناب علی علیہ السلام کو خلافت راشدہ میں آپ چوتھا خلیفہ نہیں مانتے؟ کیا جس کو اللہ کی طرف سے خلافت عطا کی گئی ہے نعوذ باللہ نقل کفر نباشت وہ ذات سازش کرتی ہے؟ کیا آپ نے میرے آقا کی حدیث نہیں سنی انا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر علم کا دروازہ نہیں ہے علی؟ اور اسی وزن پر کیا قرآن مجید کی یہ آیت موجود نہیں ہے سورہ رات 13واں سپارہ آخری آیت کے کل کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم و من عندہ علم الکتاب، حبیب تیری گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے اور ایک وہ کافی ہے جو کل کتاب کا عالم ہے۔ کیا جناب علی علیہ السلام شاہد رسول نہیں ہے؟ کیا جناب علی علیہ السلام خون رسول نہیں ہے؟ کیا جناب علی علیہ السلام ذات رسول کے نور کا حصہ نہیں ہے؟ کیا جناب علی علیہ السلام منیت رسول نہیں ہے؟ کیا جناب علی علیہ السلام مباہلہ میں رسول اللہ کے نفس کی حیثیت سے نہیں گئے؟ کیا علی علیہ السلام شب ہجرت رسول اللہ کے بستر پہ سو کے اللہ کی رضائیں لینے والے نہیں ہیں؟ آپ کس بات کا جواب دیں گے؟ قرآن مجید کی کتنی ایسی آیات ہیں جو میں صبح تک تلاوت کرتا رہا ہوں جو جناب علیہ السلام کی شان میں ہیں، اور کتنی احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور ایک اور حدیث سن لو جس میں میرے آقا فرماتے ہیں قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے، یعنی قرآن بھی علی کے ساتھ ہے، علی بھی قرآن کے ساتھ، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ اب جب حق ہے ہی علی کے ساتھ تو علی علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک نقل کفر باشد، آپ صحابہ سے محبت کریں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ صحابہ سے محبت نہ کریں، آپ کریں صحابہ سے محبت، لیکن صحابی کی محبت میں بغض علی کا مظاہرہ نہ کریں۔ جناب علی علیہ السلام کی ذات پہ الزام نہ لگائیں کہ جنگ صفین میں جناب یاسر بن عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جناب علی علیہ السلام نے شہید کروایا۔ کیا آپ نے نبی پاک کی حدیث نہیں سنی تھی جیسے میرے نبی فرماتے ہیں کہ عمار تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا؟ جناب علی علیہ السلام نفس رسول اللہ ہے، جناب علی علیہ السلام خون رسول اللہ ہے۔ پوری دنیا سازش کر سکتی ہے، پوری دنیا سیاست کر سکتی ہے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام کبھی سیاست نہیں کر سکتے۔ ہمارے عقیدے کے مطابق علی علیہ السلام معصوم ہے، اور معصوم کبھی سازش نہیں کرتا، معصوم اللہ کے حکم کے بغیر کوئی فعل نہیں کرتا۔ کیا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے قرآن نے یہ ارشاد نہیں فرمایا کہ وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ؟ کہ اللہ کے حکم کے بغیر میرا نبی نطق نہیں کرتا؟ تو جناب علی علیہ السلام تو خون رسول اللہ ہے، تربیت رسول اللہ میں پڑے ہیں۔ جناب علی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو سب سے پہلے لعاب دہن رسول اللہ کا اپنے منہ میں رسول اللہ نے اپنا لعاب رکھا۔ تو کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لعاب لینے کے بعد علی علیہ السلام معاذ اللہ نقل کفر نباشت سیاست چالاکی یا سازش کریں گے؟ یہ تمہاری سوچ ہو سکتی ہے، اور آپ کی یہ باطل سوچ قرآن و حدیث کے مکمل طور پر خلاف ہے۔ میری اپیل ہے اداروں سے کہ ایسے لوگوں کو لگام دیں جو توہین کرتے ہیں، اور میرے مسلمان بھائیوں اس بات پہ آپ غور فرمائیے۔ میں یہ بات شیعہ سنی دیوبندی کی حیثیت سے نہیں، ایک منصف کی حیثیت سے کر رہا ہوں، ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے کر رہا ہوں۔ یہ جتنی میں نے احادیث کے حوالے دیے ہیں، رضا قلوی اگر آپ میں علمی شرافت ہے تو پھر ان کا جواب دیجیے، یا پھر رجوع کیجیے اللہ اور اس کے رسول سے جو آپ نے کہا ہے۔ ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ میرے پاکستان کو سلامتی دے، اور اس کے اداروں کو قائم و دائم رکھے، اس کی عدلیہ کو قائم و دائم رکھے، اور ہمیں فساد فی الارض کی توفیق نہ دے۔